बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। आलमी मंजरनामे में कुछ तब्दीलियाँ इस हद तक तेज़ी इख्तियार कर चुकी है कि पाकिस्तान बराह रास्त इसके अंदर मुतासर हुए बगैर या मुलव्वस हुए बगैर रह ही नहीं सकता। दो अहम तरीन चीज़ें, उसके बाद मैं डोमेस्टिक पॉलिटिक्स के ऊपर आ जाऊँगा, आज के दिन की अहम तरीन चीज़ों से मुतल्लिक आ जाऊँगा, 1 बजे के केस की सुनवाई से मुतल्लिक आ जाऊँगा, कल जो नोक झोंक है वो कितनी सीरियस हो गई पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान, उससे मुतल्लिक भी मैंने आपको आगाह करना है। इमरान खान के स्टांस के ऊपर मुकम्मल तौर पर खड़े हुए नज़र आ रहे हैं इस वक्त मुस्लिम लीग नून वाले, जो ये इल्ज़ाम लगा रहे थे कि इमरान खान ने अपने वक्त में ये तमाम काम गलत किए कि पाकिस्तान को आलमी तन्हाई का शिकार कर दिया। आज वही उन तमाम बातों का ना सिर्फ अयादा करते हुए नज़र आ रहे हैं बल्कि सीना ठोक के कह रहे हैं कि अगर पाकिस्तान की हिफाजत करनी है, अगर पाकिस्तान के हवाले से पाकिस्तान की पब्लिक को किसी किस्म का कोई रिलीफ देना है और पाकिस्तान को प्रायोरिटी रखना है, तो इमरान खान की वो तमाम पॉलिसी है, मुस्लिम लीग नून कह रही है, उनको रखना होगा। जिस ग्राउंड पर अदम एतमाद लाए, जिस ग्राउंड के ऊपर पूरा बयानिया बनाने की कोशिश की, वो एक के बाद एक डिटेल्स हैं, सारी की सारी मैंने आपके सामने रखनी है। तो सबसे पहले आलमी मंजरनामे के बाद तो दो एस्पेक्ट हैं जो मेरा आपके साथ डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले सऊदी अरब और अमेरिका के दरमियान तेल की कीमतों को लेकर कशीदगी हो चुकी है। अमेरिका चाह रहा है कि सऊदी अरब तेल की पैदावार को बढ़ा दे ताकि उसकी कीमतें कुछ कम हो जाएं, ताकि रशिया की वजह से जो दबाव आलमी मंडियों के ऊपर है वो किसी हद तक कम हो जाए। सऊदी शहज़ादे मोहम्मद बिन सलमान ने साफ इनकार कर दिया। इनकार करने के बाद ये ग्राफिक्स अलहदा से कि कितनी कीमत चाह रहे थे कितनी, उन्होंने सब इनकार कर दिया। 2 रोज़ पहले उनके चचाजाद भाई ने बाकायदा अमेरिका को धमकी भी दे दी कि अमेरिका अगर तुमने हमला करने की कोशिश, तुम शहादत के लिए भी तैयार हैं। ना सिर्फ शहादत के लिए तैयार है बल्कि जंग के लिए भी तैयार है, जहाद के लिए भी तैयार है। इन तमाम पोजीशंस के ऊपर ना पाकिस्तान का एक स्टांस बड़ा रिक्वायर्ड था। तो पाकिस्तान की दफ्तर खारजा ने रात गए अपना ऑफिशियल स्टांस दे दिया है कि वो अमेरिका और सऊदी अरब के दरमियान, यानी यूरोप और सऊदी अरब के दरमियान जो कशीदगी है ना, उसके अंदर अपना वज़न सऊदी अरब के साथ रखेगा। पाकिस्तान ओपेक के हर कीमत और उसके हर शेड्यूल के हवाले से सऊदी अरब का मुकम्मल हामी है। पाकिस्तान ने अपना स्टांस बिल्कुल क्लियर करके सामने रख दिया कि वो अमेरिका नहीं, अपना इत्तेहादी सऊदी अरब को समझता है। ये जंग किस हद तक कशीदगी इख्तियार करेगी, ये अमेरिका कितना बड़ा जिसे कहते हैं एक्सट्रीम लाइन ले सकता है, सऊदीया कितना एक्सट्रीम लाइन सकता है, इट्स अनदर थिंग। मेरा मानना है दोनों में ये काबिलियत नहीं है, दोनों इस वक्त अफोर्ड नहीं कर सकते। ना ही सऊदी अरब अफोर्ड कर सकता है, क्योंकि अगर सऊदी अरब ने ये क्योंकि अमेरिका धमकियाँ यहाँ तक अंडरग्राउंड सेक्टरीज लेवल पे हो चुकी है कि अमेरिका तमाम अपना इक्विपमेंट वहाँ से ले जाएगा, अपनी सिक्योरिटी को तमाम वहाँ से उठा के ले जाएगा सऊदी अरब से, अमेरिका के दीगर जो मुआहदे हैं वो उनको ख़त्म कर देगा सऊदी अरब के हवाले से। तो अमेरिका है, कहा जा रहा है ये हो नहीं सकता क्योंकि अमेरिका का भी स्ट्रेटेजिक पार्टनर है सऊदी अरब। तो अगर अमेरिका ने ऐसा किया तो ईरान को बहुत फ़ायदा होगा, वो अमेरिका की सज़ाए मौत है। अगर ईरान को फ़ायदा होगा तो चीन बहुत अच्छे से इस वज़न को लेके जा सकता है। सऊदी अरब बहुत अच्छे से अपना पलड़ा, अभी मैं आपको बता रहा हूँ, सऊदी अरब ने पलड़ा सऊदी अरब के ऊपर रूस के ऊपर डाल दिया, अपना वज़न डाल दिया। तो इतना आसान नहीं होगा ये तमाम चीज़ें। तो मेरा पाकिस्तान ने स्टांस कर दिया, अच्छी बात है जी, अपना कैटेगोरिकली क्लियर बता दिया। दूसरी तरफ जिस मार्शल लॉ का मैं आपसे जिक्र कर रहा हूँ, रूस ने, अमेरिका ने इल्ज़ाम लगाया कि आप रूस को तक़वियत देना चाहते हैं सऊदी अरब को, कहा आप रूस के साथ मिल गए जिसकी बिना पर आप ये काम कर रहे हैं, कीमतें नहीं कम कर रहे हैं, तेल की पैदावार नहीं बढ़ा रहे हैं क्योंकि आप रूस को फ़ायदा देना चाहते हैं। लेकिन बहरहाल क्योंकि अगर पैदावार नहीं बढ़ाएंगे तो रूस को फ़ायदा होगा, तो उनका अमेरिका का ये इल्ज़ाम। दूसरी तरफ क्या चीज़ है जी, पिछले कुछ अरसे में यूक्रेन की जंग के अंदर 4 शहरों पर रूस ने कब्ज़ा किया मुकम्मल तौर पर। उन 4 शहरों से मुतल्लिक ये बात है जो बात मज़ीद बकड़ी, हम समझ रहे थे कि शायद तस्फिया की तरफ चले जाएंगे, पाबंदियाँ कुछ अर्सा अंदाज हो जाएंगी। नहीं जी, उन 4 शहरों में रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने अपनी सिक्योरिटी काउंसिल के से गुफ्तगू करके मुकम्मल तौर पर इन 4 शहरों में जो रूस के ज़ेर कब्ज़ा यूक्रेन के, उनमें मार्शल लॉ लगा दिया है। यहाँ हर तरीके की मूवमेंट फ़ौज के ज़ेर कंट्रोल होगी, ठीक है, फ़ौज की ही मर्ज़ी से ये तमाम सारे नज़्म व नस्क चलेगा। और पुतिन का मानना है कि इन इक़दामात से मईशत, सनत और पैदावार में इस्तेहकाम आएगा। अपनी सिक्योरिटी काउंसिल से मुकम्मल तौर पर अप्रूवल ले ली है। दूसरी तरफ सऊदी अरब ने भी रूस के सिलसिले में, रूस के स्टांस के ऊपर अपना तमाम का तमाम वज़न डाल दिया है। तो आलमी पैमाने पर पाकिस्तान इस सिलसिले के अंदर है। अब इसको ज़रा जोड़ दूँ पाकिस्तान के साथ। ये वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार साहब अमेरिका से पहुँचे रात को, और उन्होंने आते साथ एयरपोर्ट पर मुख्तलिफ सवालों के जवाब दिए। आप हैरान होंगे, उन्होंने कहा कि अमेरिका को मैं बता आया हूँ
پاکستان کے وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب کہہ رہے ہیں میں امریکہ کو بتایا ہوں کہ پاکستان روس سے تیل خریدے گا. پاکستان گندم کی بات نہیں ہو رہی, پاکستان روس سے تیل خریدے گا. اگر انڈیا خرید سکتا ہے تو ہمیں کیوں روکا جا رہا ہے؟ یہ پاکستان کے وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے امریکہ سے واپسی پر پاکستان میں پہلے جملے یہ بولے ہیں. تو کیا چیز ہے جی؟ انہوں نے کہا اس سلسلے میں ہم نے باقاعدہ کام بھی شروع کر دیا اور تیاری بھی شروع کر دی ہے. یہ وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب نے کہا. یہ تو عمران خان صاحب کا سٹانس تھا جی, اسی پہ رولا ڈالا ہوا تھا نا کہ پاکستان کو عالمی تنہائی کا شکار کر دیا ہے, یہ ممکن ہی نہیں تھا. اچھا یہ تو عمران خان کا سٹانس تھا, آ کر اب اس سٹانس کے اوپر یہ لوگ کھڑے ہو گئے ہیں. اچھا جی, عمران خان کو نکالا اسی گراؤنڈ کے اوپر, یہ بہت سی گراؤنڈز کے اندر یہ گراؤنڈ تھی, ٹھیک ہے جی, کہ بھارت کا معاہدہ بہت پرانا ہے, جب امریکہ بھارت کا اسٹریٹجک پارٹنر نہیں بنا تھا اس سے پہلا کا یہ معاہدہ ہے, اس لیے بھارت کو کوئی نقصان ہے نہیں, ہم نہیں روس کے ساتھ یہ تیل خرید سکتے. بھارت تو خرید سکتا ہے کیونکہ اس سے پہلے کا یہ معاہدہ جب امریکہ اور بھارت اسٹریٹجک پارٹنر تھے, تو ہم نہیں کر سکتے, ہمیں بڑا مسئلہ ہے اس سلسلے میں. اچھا یہ بھی ایک سٹانس تھا, اور اس معاہدے کی وجہ سے ہم روس سے کیسے تیل لے سکتے ہیں. عمران خان نے سفارتی تعلقات کے حوالے سے بالکل چیتھڑ اڑا کے رکھ دی ہے. یہ تمام چیزیں تھیں, لیکن عمران خان تو کہہ رہا تھا کہ ہمارے ملک کے مفاد میں ہے, اگر پاکستان کو آگے لے کے جانا تو یہ معاہدہ کرنا پڑے گا, ہمیں تیل لینا پڑے گا, ہم عالمی منڈیوں سے بلیک میل نہیں ہوں گے, روس سے ہمیں تیل سستی قیمت پہ مل رہا ہے, اس لیے ہمیں یہ لینا چاہیے. تو اب پہلے تو عمران خان صاحب کہتے ہیں پاکستان کا فائدہ ہے, یہ کہتے ہیں پاکستان کا نقصان ہو گیا ہے. اب یہ چیزیں آؤٹ آف کنٹرول ہو گئی ہیں اس حکومت کی, یہ بہت خراب اور برباد کر چکے ہیں. ڈار فیکٹر سے ہوا نکل چکی ہے, ان کو پتہ چل چکا ہے کہ روس سے تیل لیے بغیر گزارا نہیں ہے. تو کہیں نہ کہیں میں تو یہی کہوں گا ہوا نکل گئی ان کی, اب ہم تیل روس سے لیں گے. اور اسحاق ڈار صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں نے ان کوارٹرز میں, انفلوئنشل کوارٹرز کے اندر میں نے یہ بات کی ہے, انہوں نے کسی قسم کا کوئی اعتراض بھی نہیں کیا کہ اگر ہم روس سے تیل لے لیں. پھر کیا بات رہ گئی تھی, کیوں نکالا تھا عمران خان صاحب کو, ان کی گورنمنٹ کیوں تبدیل کی تھی. بہرحال میں آپ کو عالمی منظرنامے سے یہ چیزیں نتھی کرتا بتا رہا ہوں کہ پاکستان نے جانا اسی پیراہے پہ جس پیراہے پہ عمران خان صاحب جا رہے تھے. اور رہی بات اپنی مرضی سے سولو فلائٹ لی تھی, نہیں, پاکستان کے تمام اداروں کی اپروول, ان کے ساتھ کنسنسس کے ساتھ, یہ باقاعدہ ڈی جی آئی ایس پی آر تک بھی کہہ چکے کہ عمران خان روس کے دورے کے اوپر گئے تھے. اب آ جاؤں دوسری چیزوں کے اوپر. جی, ریاض پیرزادہ نام تو آپ نے سنا ہوگا, مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ہے. اس سے قبل ایک شخص چھوڑا ہوا تھا مسلم لیگ نون نے, جاوید لطیف صاحب کی شکل میں, جو آئے روز فوج پہ, آرمی چیف پر, اسٹیبلشمنٹ پر, مقتدر حلقوں کے اوپر تنقید کر رہے تھے. ایک سائڈ سے ہلکی ہلکی ڈولکی وہ بجانے کی کوشش کر رہے تھے. ریاض پیرزادہ صاحب نے نا کل اسمبلی کے فلور پر پھر کچھ ایسی باتیں کی ہیں, اور بڑی سنی جاتی ریاض پیرزادہ صاحب کی گفتگو, بڑے سینئر ہیں. اچانک سے دوسرا صاحب ایک پلانٹ ہوا ہے, اس کی وجہ ہے انہوں نے, وہ علیحدہ سے ہے کہ شیری مزاری کی نوک جھوک ہوئی خواجہ آصف کے ساتھ, کہ انہوں نے کہا میں جا کر کے اس گڑھے کے اندر کھڑا کیا ہے آپ کی انہی حرکتوں کی وجہ سے. شیری مزاری بھی کل بہت تنک رہی تھی. تو بہرحال وہ تو خواجہ آصف صاحب نے بڑا لحاظ کیا, بڑی بات ہے. لیکن ریاض پیرزادہ صاحب کی وہ تقریر تھی جس میں انہوں نے کہ ان ایکسٹینشنوں نے اس ملک کو تباہ کیا. ذرا جاوید لطیف فیکٹر سن لیجیے گا. اور اب یہ ریاض پیرزادہ صاحب, انہیں کہا محافظ ادارے بھی اس کے اندر شامل ہیں ملک کو تباہ کرنے میں. دیگر اداروں عدلیہ کے متعلق بولا, اپنی پارلیمان کو بھی بولا, اور محافظ اداروں کے متعلق بھی بولا انہوں نے. اچھا یہ کیوں ہے, یہ دوسرا شخص کیوں آ گیا ہے جاوید لطیف کے بعد؟ یہ ان مذاکرات کو سبوتاژ کرنے کی کوشش ہے جو بیک اینڈ پہ کہیں نہ کہیں پی ٹی آئی کے ہو رہے ہیں مقتدر حلقوں کے ساتھ. آپ نے کہا تھا نا مزاحمت ہوگی تو مفاہمت ہوگی, مریم بی بی نے یہی کہا تھا. تو عمران خان بھی بول رہے ہیں اور یہ بھی اب شروع ہو گئے. تو جب یہ شروع ہو گئے تو وہ مذاکرات تھوڑا اثر انداز ہوں گے نا. تو اس سلسلے میں یہ دوسرے شخص کو پلانٹ کیا گیا ہے, یہ ذہن رکھیے گا, ریاض پیرزادہ صاحب کی شکل میں. ابھی ہونی ہے مزید ایک دو آوازیں اور بلند اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے, ٹھیک ہے, ابھی ہونی ہے ایک دو. یہی تو تصویر کا رخ ہے جس کی پلاننگ کی جا رہی تھی. مزاحمت ہوگی تو مفاہمت ہوگی. پہلی مزاحمت پر مفاہمت ہوئی, مفاہمت کے بعد این آر او ہوا, این آر او سے سارے کیسز ختم ہوئے, قوانین پاس ہوئے, چینج ہوئے, تبدیل ہوئے, عدالتوں سے ریلیف ملا, ایف آئی اے کی عدالتوں سے ریلیف ملا, تمام کے تمام کلیئر ہو گئے. اب تو نیب کے پاس فوٹو کاپیاں بھی نہیں رہی. آصف علی زرداری کے کیسز کی بات کر رہا ہوں. تو اب یہ نیکسٹ چیپٹر ہے,
ٹھیک ہے جی، کیونکہ ویسے بھی چیزیں بہت تبدیل ہو گئی ہیں. 16 اکتوبر کے الیکشن کے ضمنی انتخاب کے بعد اور جولائی کے بعد بہت سی چیزیں چینج ہو چکی ہوئی ہیں. پتہ چل گیا عوام کے ساتھ چلنا پڑنا جی، کسی کو جو بھی کچھ کر لیں انہی کی ایما پہ چل رہے ہیں. یہ کہیں کہ ہماری مہنگائی کی وجہ سے ہو گیا، ان کے پاس 2% کی پالیسی نہیں تھی. یہ اس بنا پر عوام کو سمجھ آ چکی ہے. اچھا بہرحال یہ تمام چیزیں ہو گئیں، اور اب یہ صاحب ایک اور ہیں، ان کو پلانٹ کیا گیا ہے. اب آ جاؤں جی ایک اور چیز، اہم خبر. عمران خان صاحب کا آج اہم ترین کیس لگا ہوا جی سپریم کورٹ میں. وہ ہے حکومت نے، وزارت داخلہ نے، رانا ثناء اللہ صاحب نے عمران خان صاحب کے حوالے سے درخواست دی ہوئی ہے کہ پی ٹی آئی کو لانگ مارچ سے روکیں. سپریم کورٹ میں درخواست دی بھی ہے، اور اس درخواست کی فوری سماعت کے لیے کورٹ بھی درخواست دی تھی، جس کو آج چیف جسٹس کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ، عمر عطا بندیال صاحب کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ اس کی سماعت کرے گا دوپہر 1 بجے. بہت امپورٹنٹ سماعت ہے. امید یہ ہے کہ اس کا آج ہی فیصلہ ہو جائے گا، نہیں تو 1-2 سماعتوں کے اندر ہو جائے گا. حکومت دلائل دے دے گی اس آج کے اس کیس کے اندر، اس درخواست کے اندر، کہ عمران خان کو لانگ مارچ سے روکا جائے اور یا اسلام آباد آنے سے روکا جائے. اور یہ میں آپ کو بتا دوں عدالت نہیں روکے گی، نہ روک بھی نہیں سکتی ہے، کیونکہ بنیادی حقوق ہیں جی، ان سے احتجاج بنیادی حق ہے، کیسے روکا جا سکتا. ہاں کنٹرول کرنے کی ہدایت ضرور کر سکتی ہے وزارت داخلہ کی اس تکلیف کی بنا پر، حکومت کی اس تکلیف کی بنا پر، اٹرنی جنرل کے اس تکلیف کی بنا پر، کہ کنٹرول کی کوئی دے سکتی ہے کہ کسی خاص جگہ کا انتخاب کر لیں، جس طرح پہلے F9 پارک کا کہا گیا تھا. کوئی گارنٹی مانگی جا سکتی ہے، کیونکہ حکومت یہ گارنٹی کا کہے گی کہ ہمیں کوئی گارنٹی دے دیں، ہمیں کوئی تنگ نہ کریں عمران خان صاحب آگے. تو آج یہ بہت اہم ترین کیس ہے، میری بھی نظریں اس پہ، اور یقیناً آپ کو بھی انتظار ہوگا. تو 1 بجے تک ان سماعتوں کا انتظار کریں. جو سماعت میں جو کارروائی ہونی ہے وہ ڈیفینیٹلی میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. پر یہ جتنی اہم ترین خبریں تھیں اس میں سب سے زیادہ مجھے تو لگی کہ تیل لینا ہے ہم نے روس سے، اور عمران خان کے اوپر تنقید تھی. آپ کو کیا لگتا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں آپ نے مجھے ضرور اس ولاگ سے متعلق آگاہ کرنا. چینل دیکھ رہے ہیں اور سبسکرائب نہیں کیا تو بھائی اس ریڈ بٹن کو دبا دیں، چینل سبسکرائب کر دیں. سست ہوئے میں آج کل آپ اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.